السلام علیکم مان نال اس ٹائم چلی محمد مہربان صاحب ہوں فرام یو کے اور رکشہ چلے رہے ہوں آپ بولے رہے سر السلام علیکم میں مہربان منوج پرسن اور ادھر رکشے کی جان سیکھی جاؤں وہاں سی ادھر رکشہ چلاتا اس بھائیوں نے مجھے جائز کری ہے ماشاء اللہ فسٹ ٹائم ہے ماشاء اللہ بہت اچھی ڈرائیور کری ہے پاپا نے میں سوچ رہا تھا کہ انہیں کی رکشہ ایک کنی اور پاکستان ہے پاپا مانا جا پاکستان اچھا ہے تو نالے کرا ہے کم نالے دے پیسے پاپا بھی اچھا خیال پاپا پیسے کھائے تھے سوچے تو کل صحیح ہے لیکن انہوں نے جی روڈ نے لا دس بڑا مشکل سارے روڈ لا دی ان شاء اللہ میں پرواسا ان شاء اللہ پتا یہ روڈ جو چیز چمک روڈ جی ہے کہ میں تھوڑی سٹ جائیے ان شاء اللہ مجھے سٹ ہو کرتا تو کیا میسج دینا چاہتے سڑکیں پاڑے جی سڑک ٹھیک ہی ہے ہوٹل سڑکوں کافی بہتر ہے نالے بھی ٹھیک ہوئی ہے نا مہربانی بڑی اچھا گل وہ اچھا گل وہ بخار کے جی باڑی پیرس کے سڑکوں جی لیجن تقریر بڑی کا سپیچ کرنے کے لیے مانی صاحب سا بہت پیرس گریڈ ہے سڑکوں سڑکیں لال چک سڑک ہے کتنی خراب ہے کتنی صحیح ہے بس کھڈے ہی کھڈے نا کھڈے ہی کھڈے کی آپ ہے کہ بچانا پڑنا کٹواری نے لات سچی گل میں سوچا بڑا آسان ہو سی موٹر سائیکل بڑا اوکھا ہے کوشش کریا کرو برٹش بجو جنہ کی دورہ ٹرپ شپ بھی دے اے بابے مانے گا چنگی بھائی ٹپ دیا کرو کسمی بابا آئی لو یو کسمی بھائی بڑا اتنے پٹرول بھی بڑا مہنگا ہو گیا جواری نے گاڑی لگی لیا روزی کمانے لوٹ رہے نہیں ان شاء اللہ سلا علی روزی خاصا جناب اللہ خوش رکھے اللہ حافظ تھینک یو گڈ بائے